اللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن پچھلی بس من من گفتگو میں ہم نے یہ سمجھا تھا کہ اللہ کا رنگ کیسا ہے اللہ کے رنگ کی خصوصیات سمجھی تھی اللہ کا رنگ پختہ ہے خوبصورت ہے اللہ نے خود فرمایا کہ اس سے بہتر اور کون ہے جس کا رنگ اس سے اچھا ہو سکتا ہے آج ہم سمجھیں گے کہ اللہ کا رنگ دکھتا کیسے کیسا نظر آتا ہے کیسے پتا چلتا ہے کہ یہ اللہ کا رنگ ہے اللہ کا رنگ ایک دوستوں کی محفل ہے کچھ گپیاں چل رہی ہیں سب عرصے بعد بچھڑے ملے ہیں اپنے اپنے کہانیاں سنا رہے ہیں اچانک اذان کی آواز آتی ہے کوئی اس پہ دھیان نہیں دیتا اور ان میں سے ایک اٹھتا ہے ساتھیوں کو بھی دعوت دیتا ہے اور اللہ کی اس آواز کے پیچھے دب کہہ دیتا ہے تو سمجھ لیجیے کہ یہ اللہ کا رنگ ہے یا یوں سمجھ لیں فیملی کا فنکشن ہے خوبصورت محفل ہے زرد برق لباس ہیں مرد و زن کا اختلاط ہے میک اپ کی بہار ہے کھلے بال ہیں چاروں طرف روشنیاں اور اس ساری محفل کے درمیان ایک خاتون ایک کونے میں شرم و حیا کا لبادہ اوڑھے گاؤں پہنے پردہ کیے ایک کنارے پہ بیٹھی ہے بیٹھی اس لیے کہ فیملی میں حاضری ضروری ہے تو سمجھ لیجیے کہ یہ اللہ کا راج ہے یا یوں سمجھ لیں کہ معاشی سرگرمیاں عروج پر ہیں بازار میں لین دین کا وقت ہے گاہکوں کی ریل پیل ہے اذان کی آواز آتی ہے اور اس بھرے بازار میں ایک شخص اٹھتا ہے اپنا شٹر نیچے پھینکتا ہے اور مسجد کی طرف چل نکلتا ہے تو سمجھ لیجئے یہ اللہ کا رنگ ہے یا یوں سمجھ لیں کہ یونیورسٹی کی کلاس ہے نوجوان طبقہ ہے سوٹڈ بوٹڈ سارے طالب علم ہیں کلین شیو ہیں اور ان کے درمیان میں ایک ایسا لڑکا ہے جو چاہے سوٹڈ بوٹڈ ہو لیکن اس کے چہرے پہ اللہ کا نور ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سجی ہے تو سمجھ لیجئے یہ اللہ کا رنگ ہے یا یوں سمجھ لیں کہ بھرا بازار ہے لوگوں کی ریل پیل ہے آمد و رفت ہے اور ایک شخص کو مجبوراً اس بازار میں سے گزرنا ہے وہ اپنے پہلو بچاتا ہوا نظریں جھکاتا ہوا ایک طرف سے چل رہا ہے تو سمجھ لیجئے یہ اللہ کا رنگ ہے اللہ کا رنگ بہت قیمتی ہے سستا نہیں ہے بہت مہنگا ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ مہنگی چیزیں عام نہیں ہوتی مہنگی چیزوں کی بھرمار نہیں ہوتی بہت کم پائی جاتی ہے اس لیے آپ کو معاشرے میں اللہ کا رنگ بہت کم نظر آئے گا اللہ کا رنگ اتنا سستا نہیں ہے اور ہم میں سے جو بھی اس رنگ میں رنگا ہوا ہے اس کے لیے مبارک ہے یوں سمجھ لیجئے کہ معاشرے میں کمائی اور پیسے کی دوڑ ہے حلال و حرام کی تمیز کیے بغیر جیسے بھی پیسہ اکٹھا ہوتا ہے ہر شخص اس کاوش میں لگا ہے کہ اس کا بنگلہ بن جائے اس کی کوٹھی بن جائے اس کا بینک بیلنس بن جائے اور اس مار دھاڑ کے میدان میں ایک شخص جائز حلال حرام کی تمیز کرتے ہوئے وہ مشکل گزر بسر کر رہا ہے اور اللہ کے احکامات کی پابندی کر رہا ہے تو سمجھ لیجئے کہ یہ اللہ کا رنگ ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے اس رنگ کی اہمیت کو سمجھنے کی توفیق دے ہمیں اس رنگ میں رنگے جانے کی توفیق دے اپنی یہ قیمتی دولت جس کی دنیاں پہ ہماری آخرت کامیاب ہونی ہے ہمیں اللہ تعالیٰ یہ توفیق دے کہ ہم اس رنگ میں رنگے جائیں اور اس رنگ کی پہچان اللہ نے اسی آیت میں آخر میں بتائی ہے سبغت اللہ ومن احسانو من اللہ ہیں سبغت ونہنو لہو عابدون کہ ونہنو لہو عابدون اللہ کا رنگ ہے کہ ہم اس کے ہی غلام ہیں اس کے ہی اطاعت گزار ہیں یہ اس کی اطاعت گزاری دراصل اس کا رنگ ہے اللہ تعالی ہمیں اس رنگ میں رنگے جانے کی توفیق عطا فرمائے صدق اللہ علیہ وسلم